बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें, आमीन। और देखें, इंसान की जो सबसे जिस्म में अच्छी चीज़ वो ज़ुबान है, बुरी चीज़ क्या है? वो ज़ुबान है। जब इंसान अपनी ज़ुबान से कोई इस बात का ऐहद व पैमान करता है तो उस बात को वो निभाता भी है, जो असली और नस्ली इंसान होता है। और मैं आपको बताऊँ कि मैंने आप लोगों के सामने मेरी चैनल पे सारी वीडियोज़ पड़ी हुई हैं। आप जाके मेरी चैनल का विज़िट कर सकते हैं, वो वीडियोज़ आप देख सकते हैं जो मैंने हैप्पी वालों के अगेंस्ट बनाई थी। वो बस मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से हुआ है, लेकिन मैं किसी की गलती की नहीं कहना चाहती कि किसी ने मुझे कहा है, किसी ने मुझे फ़ोर्स किया है। मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ बग्गी लोगों की वजह से मैं उनके अगेंस्ट हो गई थी। उनकी काफ़ी वीडियो मेरी चैनल में मेरी पड़ी हुई हैं, जो हैप्पी वालों के हक़ में भी हैं। लेकिन इसके बाद जब मैंने देखा कि बग्गी लोगों के साथ ये नाइंसाफ़ी हुई है, तब मैं उनके अगेंस्ट वीडियो बनाने लगी। लेकिन इसके बाद जब साहिदा सिस्टर का मिसकैरेज हुआ तो मुझे बहुत ही ज़्यादा दुःख इस बात का हुआ कि छोटे-छोटे उनके बच्चे थे और बहुत बुरी कंडीशन से वो बेचारी दोबारा से ज़िंदगी की तरफ आई हैं। तो इस बात को लेकर मैंने कहा जी आज के बाद मैंने उनके अगेंस्ट वीडियोज़ नहीं बनानी है, क्योंकि जिनके अपने बच्चे हों ना, वो दूसरे के बच्चों के लिए बुरा कभी नहीं सोचते, ना ही उनकी माँ के लिए कभी बुरा सोचते हैं। माएँ तो सबकी होती हैं। तो अपनी माँ और बाप के बिना ज़िंदगी कैसे गुज़रती है, ये कोई उनसे पूछे जिनके माँ-बाप नहीं होते हैं। तो फिर मैंने कहा कि मैंने उनके खिलाफ़ नहीं बनानी। तो आज तक मैं अपनी ज़ुबान पे कायम हूँ और मैं आज के बाद मैं फिर भी उनसे ये प्रॉमिस करती हूँ कि मैंने नहीं बनानी है। मैंने अपनी 1 वीडियो में नहीं 2 वीडियो में मैंने उनको सॉरी भी बोला। सॉरी का ये मतलब होता है कि मैंने जो भी किया है, जो भी मैंने आपके लिए बोला, मुझे नहीं पता था, मुझसे मिस्टेक हो गई है, मैं इसकी माज़रत चाहती हूँ। तो अल्लाह पाक के नज़दीक वो बंदा सबसे अच्छा होता है, जो बंदा किसी से माफ़ी माँग ले। कहते हैं हकूक़ अल्लाह से पहले हकूक़ुल बाद होते हैं, और जब तक अपने बंदों से हम जिनका दिल दुखाया, जिनको सताया, उनसे हम माज़रत ना करें तो अल्लाह पाक कभी माफ़ नहीं करेंगे। तो इस बंदी को देखें कि इस बंदी ने वादा किया कि मैं आज के बाद हैप्पी वालों के लिए कोई वीडियोज़ नहीं बनाऊँगी। लेकिन देखें कि आज से फिर वो स्टार्ट हो गई हैं। मैं आराम के पैसों पे लानत भेजनी चाहिए, रिज़्क़ हलाल कमाना चाहिए। मैं कहती हूँ कोई बंदा भी नहीं यूट्यूब के लिए बैठा हुआ कि यूट्यूब की अर्निंग आएगी और हमारे पेट भरेंगे। हरगिज़ नहीं है, सबके लोगों के अपने-अपने कारोबार हैं, और जो भीख माँगने वाले होते हैं ना, उनके भी बैंक अकाउंट में अच्छे खासे पैसे होते हैं। तो यही बातें आप लोगों के साथ डिस्कस करनी है, वीडियो के साथ ही आप लोगों ने रहना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है। नहीं, अगर स्किप कर दिया तो सारी बातों की मालूमात आपको नहीं मिलेगी। तो जो चैनल पे नए आए, मोस्ट वेलकम आप लोगों का, आप लोग मेरी फैमिली का हिस्सा बने। आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया तो जल्दी से बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लेना है, ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ज़्यादा मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती, तो मैं बात करती हूँ मासी, सबकी मासी, पूरे पाकिस्तान की मासी। पूरे पाकिस्तान की मासी यही वजह से अपनी वीडियो बना रही है, चैनल चला रही है कि उस वीडियो पे मेरे व्यू नहीं आए, मैं किसी और टॉपिक पे बात करती हूँ। इस पे नहीं आए, मैं और पे करती हूँ, मैं इस पे करती हूँ, मैं उस पे करती हूँ। तो इस पे उन्होंने ये चेक करके देख लिया कि हैप्पी वालों को 2 दिन में छोड़ती हूँ, 2 दिन के बाद देखती हूँ कि कोई और टॉपिक होता है, मैं उस पे वीडियो बनाऊँ, देखें मेरे व्यूज़ आते हैं या नहीं आते हैं। लेकिन अफ़सोस के साथ कहना पड़ रहा है कि मासी के व्यूज़ नहीं आए। मासी दोबारा बग्गी लोगों के हैप्पी वालों के पीछे लग गई। अब जो उसने किया, एक वीडियो उसने दिखाई है, ठीक है, विलेज की वीडियो दिखाओ। मुझे एक सिस्टर ने कहा है कि आप ही अपना घर दिखाती हो, मैंने भी अपना घर दिखाया, लेकिन मुझे कहा गया है कि आप अपने घर का सारा विजिट करवाओ। लेकिन मैंने कहा था कि मेरे भाई के पास सारी कीज़ पड़ी हुई है, मेरे पास नहीं है। उन्होंने लॉक की हुई है, क्योंकि बंदा सारी सफाई एक दिन नहीं कर सकता है ना, फिर अगर सारी खुली हुई तो सफाई करना पड़ती है। इस वजह से वो इसकी कीज़ अपने साथ लेकर गए हैं, तो इंशाल्लाह जब वो वापस आएँगे तो खोलेंगे, साफ़ करेंगे, तो फिर आप लोगों को मैं विज़िट करवाऊँगी इंशाल्लाह। तो बात हो रही थी कि उसने आज एक गाँव की वीडियो शेयर किया है, और इवन के उसने गाँव का वॉशरूम भी दिखाया है। देखें कितनी ये बदतहज़ीब सी बात हो जाती है कि वॉशरूम एक प्राइवेट चीज़ होती है, वो दिखाने वाली नहीं होती है। तो उसने गाँव का वॉशरूम ही दिखा दिया कि गाँव में ऐसे होते हैं। हम यहाँ पर नस्ल दर नस्ल रहते आ रहे हैं गाँव में,
جو بعد میں تھوڑی بہت انسان کو شعور ہوتا گیا تو انہوں نے اپنی سہولت کے لیے چیزیں بنائی، لیکن زیادہ تر لوگ وہی یوز کرتے تھے جیسے سائیدہ سسٹر یوز کر رہی تھی۔ گاؤں میں لوگوں کی صحتیں تھیں، سب کچھ تھا، عمریں بھی لمبی تھی، لیکن آج کل ہم جب اندھا دھند تقلید کر رہے ہیں انگریزوں کی، تو انسان جو اپنی اگائی ہوئی سبزیوں کو چھوڑ گیا ہے، آگے پیچھے جانا پھرنا چھوڑ دیا، تب انسان کی صحتیں بھی بہت بری طرح سے خراب ہو گئی ہیں۔ تو گاؤں والے لوگ کوئی واش روم نہیں یوز کرتا تھا، باہر کھیتوں میں جاتے تھے، کھیت یوز کرتے تھے، لیکن انہوں نے آج ہیپی والوں کو نیچا دکھانے کے لیے گاؤں کی ایک گندی سی واش روم کو بھی دکھایا۔ استغفر اللہ، کیا بندے ہیں، اور ان کو قرائت بھی نہیں آتی ہے، اس حد تک انتقام کی وجہ سے گر گئے ہیں، یہ بھی نہیں دیکھ رہے کہ اگلے بندے جو ہماری آڈینس ہیں، ہمارے سبسکرائبر ہیں جو دیکھ رہے ہیں، ان کو کتنی بات یہ بری لگے گی۔ اچھا، اس میں تھوڑے ہیں کہ انہوں نے اپنی ایک زمین لی ہے، ہر کسی کا خواب ہوتا ہے اچھا گھر ہو، ہمارے پاس دنیا کی ہر چیز ہو، اچھی گاڑی ہو، اچھا گھر ہو، ہمارے بچے اچھے اسکولوں میں اسٹڈی حاصل کریں، یہ ایک عورت کا خواب ہوتا ہے، مرد سے زیادہ عورت کا خواب ہوتا ہے۔ اب اگر وہ اپنا گھر بنانا چاہتی ہے، کسی کو کیا تکلیف، محنت وہ خود کر رہی ہے، تو پھر بھی دیکھیں کہ لودھرا والے لوگوں میں اور جو سائیدہ منظور میں زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ صابرہ پہ ویڈیوز بناتی ہو نہ بناتی، ارے بی وہ سائیدہ جو ہے نا، وہ صابرہ اس کے سائیدہ کے پاؤں کی جوتی کے برابر بھی نہیں ہے، وہ اپنے بچوں کے ساتھ اپنے میاں کے ساتھ محنت کر رہی ہے۔ صبح سردی، چاہے جتنی سردی ہوئی، گاؤں میں بہت زیادہ صبح سردی ہوتی ہے، دھند پڑی ہوتی ہے، تو وہ سب وہاں پہ سارا کام کرتی ہیں۔ ہم تو نہیں ہے نا، ہم لوگ اپنے بستر میں آرام سکون سے بیٹھے ان کے ولاگز دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہمیں کوئی پتہ نہیں لگتا وہ کس مشکل، کس پریشانی، کس سردی میں سرد و گرم سہ کے وہ عورت کام کرتی ہے، اور ہم جو ہے نا وہ ویڈیوز بنانے کے لیے، اس کے پیچھے ویوز لینے کے لیے پڑ جائیں، ہاں اس عورت نے سولر پینل کیوں لگا لیا، یہ اس عورت نے اپنے واش روم کے اوپر ٹینکی کیوں نہیں لگائی، آبجیکشن آبجیکشن۔ ماسی کی عدالت میں کسی اچھے سے وکیل کو پیش کیا جائے ہیپی والوں، اور ان کو اس بات کی وضاحت دی جائے کہ آپ نے ٹینکی کیوں نہیں لگوائی ہے، آپ نے سولر پینل کیوں لگایا ہے، آپ نے یہاں پہ اپنا ٹھکانہ کیوں کر لیا۔ پھر سائیدہ منظور، تم ہوتی کون اپنی ساس کو لے کر آنے والی، لوگوں کے سامنے یہ ہم بانڈا پھوڑتے تھے، ہم شوشے چھوڑتے تھے کہ سائیدہ منظور کا اپنے سسرال والوں سے جھگڑا چل رہا ہے، تم ہوتی کون ہو سب کے سامنے اپنی ساس کو اپنے گھر میں لینے والی، اس کے فش پکا کے دینے والی، اس کو اتنی خاطر اس کی توازیہ کرنے والی، یہ تم نے ہمارا بنا بنایا کھیل کو تباہ و برباد کر دیا، ہمارے اچھے خاصے ویوز آ رہے تھے۔ ارے میں کہتی ہوں کہ ان لوگوں کو بھی جو لوگ ان کے خلاف ہو، دیکھیں آپ، وہ چاہے جیسا بھی کام کر رہی ہے، آپ کی ایک نظر میں برا ہی کام ہے، ٹھیک نہیں ہے، پھر بھی وہ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کر ادھر آتی ہے نا۔ ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے بچے صبح سردی میں نہ باہر جائیں، ان کو 2 3 گرم کپڑے ہم پہنائیں، ڈبل ڈبل ہم ساکس پہنائیں، تو باہر بچے کو اتنی زیادہ ٹھنڈ لگتی ہے، اس کے بچے اس کے پیچھے پیچھے پھر رہے ہوتے ہیں، جدھر وہ جاتی ہے اس کے بچے پیچھے ہوتے ہیں، کپڑے بیچاری وہ مشکل سے ادھر کرتی ہے، صاف کرتی تھی، لیکن اب اس نے واشنگ مشین لے لی، یہ بھی غلط اس نے کیا، کیونکہ دنیا میں پہلی وہ عورت ہے جو واشنگ مشین سے کپڑے وہ دھو رہی ہے، صاف کر رہی ہے، آج سے پہلے کسی عورت نے واشنگ مشین کا منہ ہی نہیں دیکھا، اس کے بعد اس نے سولر پینل لگوا لیا، یہ بھی کوئی نیا انوکھا کام ہے، کیونکہ پاکستان میں میرا خیال ہے طارق بھائی اور سائیدہ سسٹر نے پہلی بار سولر پینل بنایا ہے، یہ ماسی کو پتا ہوگا، ماسی نے کیوں نہیں لگوایا ابھی تک، تم نے سائیدہ کیوں پہلے لگوا لیا سسٹر، پہلے ماسی کو لگوانا چاہیے تھا، اس کے بعد آپ لگاتی، مجھے بظاہر اسے کوئی دشمنی نہیں ہے، ماسی سے سچ پوچھے مجھے کوئی دشمنی نہیں ہے، میں نے ماسی کا لقب تب یوز کیا جب وہ میرے خلاف ویڈیوز بنانا شروع ہوئی، اس کے پہلے ہم اس کے ساتھ ہی بناتے تھے، اس کی مدد ہیلپ کرتے تھے، جب اس نے بگی کو پیدا ہوا، اس کی گود میں آیا، اس نے بگی کو بڑا کیا، جوان کیا، اس کا چینل نیا چینل گرو کیا، اس کی انکم آئی، ماسی نے لی، اس کو دی، یہ وہ باتیں، تو ہم اسے سارا پروسیجر ہمارے سامنے ہوا، ہم ماسی کے ساتھ تھے، افسوس یہ خود کی ہماری قسمت میں ہمیں ترس آتا ہے کہ ہم نے کن لوگوں کا ساتھ دیا۔ آج جب دیکھیں وہ اپنا کام کرنے، ایمانداری سے آپ سچے دل سے یہ بات سوچیں کہ وہ اپنا کام کرنے لگے، جیسا بھی انہوں نے کیا بگی کے ساتھ، اچھا کیا غلط کیا جو بھی، وہ اوپر بیٹھی اللہ پاک کی ذات دیکھ رہی ہے، ٹھیک۔
ہم لوگوں کو نہیں پتا تھا۔ جب اب بکی کو اچھی خاصی ارننگ شروع ہو گئی ہے، وہ اپنا کام کرنا شروع ہو گیا ہے، تو پھر اب خیر بات کہہ دینا چاہیے اس موضوع کو، لیکن نہیں، اسی موضوع پہ تو آتے ہیں ویوز۔ ویوز کے لیے تو لوگ مر رہے ہیں، اپنا ایمان چھوڑ گئے، اپنے پیسے کے لیے انہوں نے یہ سارا کچھ چھوڑ دیا، اپنی زبان سے مکر گئے۔ تو میں یہ کہتی ہوں کہ زندگی میں جب یہ عورتیں کوئی کام کرتی ہیں، ان کے گھروں میں جو کوئی فیصلے ہوتے ہیں، وہ اسی زبان سے وہ کیسے قائم رہ سکتی ہیں؟ اب وہ عورت ہے، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، وہ کام کر رہی ہے، اس کو کام کرنے دیں۔ وہ آپ کو لے کر نہیں جاتی، آئے میرے شیر میں جھاڑو لگائیں، بھینس کا گوبر آپ صاف کریں، آپ بھینس کو باندھیں، یہ کریں، وہ سارا خود کرتی ہے نا، کوئی نہیں جاتا اس کے گھر۔ تو پھر اللہ کے بندو، اب چھوڑ دینا چاہیے اس ٹاپک کو، بناؤ لیکن اپریشیٹ کرو، بولو اتنا اچھا کام کر رہی ہے، اس کے چھوٹے چھوٹے 7 بچے۔ اب مجھے کہا جائے گا کہ تم رابعہ لائیو والوں پہ بناتی ہو، دیکھیں میں نے کتنے دن سے ان پہ ویڈیوز بنائی نہیں بنائی۔ اب صابرہ کے لیے بناتے ہیں، صابرہ نے غلط کیا، ہماری ڈیمانڈ صابرہ سے ہے کہ آپ اپنا سارا جو بھی ہے نا نکاح تنسیخ وغیرہ سارا کچھ کلیئر کرو میڈیا کے سامنے آ کر، ہم لوگوں کو یہ پروف دو تاکہ ہم اس پہ بھی ویڈیوز نہیں بنائیں۔ لیکن وہ جھوٹی عورت ہے، وہ نہیں ایسا کر سکتی۔ اب ساجدہ منظور اور صابرہ کو کمپیئر کرنا یہ ناقص عقل کی علامت ہے آنٹی۔ اسی کے ساتھ چاہتی ہوں اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔